العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس والد یکتا کے کوئی والد کے لائق نہیں، اور سچا اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. میرے شیخ کامل صدارت فرما رہے ہیں، اللہ کریم ہمیں اس کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسٹیج پر اہل سنت کے علماء بیجل وغیرہ ہیں، آگے اور مجمع میں بھی حضور سے محبت کرنے والے کثیر تعداد میں موجود ہیں. میرے ساتھ میرے بہت ہی دل کے قریب وہ جس کو کہا جاتا ہے ایسے دوست، کہ جو بھائیوں جیسے دوست ہوتے ہیں اور دوستوں جیسے بھائی ہوتے ہیں، شہباز ظہیر صاحب تشریف فرما ہے. اللہ تعالی ہم سب کا یہاں جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اس اجتماع کو جو اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کی خاطر اس کا انعقاد کیا گیا، اللہ ہماری آخرت کے لیے ان لمحات کو وسیلہ نجات بنا ڈالے. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد منانے کے لیے، یعنی حضور کا ذکر کرنے کے لیے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کرنے کی خاطر اس محفل کا انعقاد کیا گیا، اور یقیناً اسی نیت سے آپ سب یہاں جمع ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کو بیان کرنے کی خاطر انسان کہاں سے وہ الفاظ لائے جن سے حضور کی شان کا حق ادا ہو سکے. بڑے بڑوں نے ساری زندگی حضور کی شان کو کہا، بڑے بڑے اقابر نے، اور آخر میں کیا کہا کہ حق ادا کر دیا؟ نہیں، کہا لا یمکن الصناء کما کان حقہ. یا رسول اللہ، آپ کی شان کو بیان کرنے کا تو حق ادا کیا ہی نہیں جا سکتا. بادس خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. یہی وجہ ہے اعلی حضرت نے ساری زندگی حضور کی شان کو بیان کیا، آخر میں کہا اے رضا خود صاحبِ براہ مدد اے حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے ایسی شان عطا فرمائی، ایسا مقام عطا فرمایا کہ جن کو کما حق ہو بیان کیا ہی نہیں جا سکتا. حضور کی شان کو کما حق ہو بیان کیا جانا کسی کے لیے ممکن ہی نہیں ہے. اللہ نے کوئی ایسی زبان بنائی ہی نہیں ہے جو میرے نبی کی عزت کا حق ادا کر سکے. کوئی ایسا قلم ہے ہی نہیں جس سے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شانوں کا مکمل احاطہ کیا جا سکے. میرے آقا علیہ السلام کو اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا کہ ساری خلقت بھی علامہ ملا علی قاری کہتے ہیں، خدا کی ساری خدائی، ساری کریشن، ساری خلقت، جتنے گزر گئے، جتنے ہیں، جتنے آنے ہیں، سب جمع ہو جائیں، مصطفیٰ تو مصطفیٰ ہے جس کی ایک صفت کا بھی حق پوری خلقت بھی اکٹھی ہو کے بیان کرے تو نہ کر سکے. علامہ ملا علی قاری کہتے ہیں اس ذات کو محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کہا جاتا ہے.
جیسے حضور کی بے شمار شانیں ہیں ویسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خاص شان یہ ہے. حضور کی کئی شانیں بے مثال ہیں, وہی حضور کی ایک بے مثال شان یہ ہے جو بھری کائنات میں کسی اور کو حاصل نہیں ہے, کہ ویسے ہمیشہ یہ قاعدہ ہے چھوٹا بڑے کا ادب سکھاتا ہے, بڑا چھوٹے کا ادب نہیں سکھاتا, ہمیشہ چھوٹا مثال قائم کرتا ہے بڑے کے ادب کی, کبھی بڑا چھوٹے کے ادب کی مثال قائم نہیں کرتا. میرے مصطفیٰ کی ذات وہ ذات ہے کہ سب سے بڑا, جو رسول اللہ کا بھی رب ہے, جو رسول اللہ کا بھی خالق ہے, جو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو سب کچھ دینے والا ہے. یہاں سے اہل سنت کو اور ہمارا عقیدہ بھی سمجھ لینا, جو کسی کا محتاج نہیں ہے لیکن رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام ہر لمحہ اس کے محتاج ہیں, وہ اللہ خود رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار کے آداب سکھاتا نظر آتا ہے. یہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے, یہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام ہے کہ کائنات میں سب سے بڑا, کائنات کا خالق, رسول اللہ کا رب, تمام عالمین کا رب, ہمیں رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب سکھاتے نظر آتا ہے. قرآن کریم میں اللہ کریم نے نہایت اہتمام اور احترام سے حضور کا ذکر فرمایا ہے. مفسرین کہتے ہیں اللہ کیسے بھی چاہتا تو حضور کا ذکر کر سکتا تھا, رسول اللہ کا رب ہے, تمام کائنات اللہ کی محتاج ہے, رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام بھی اللہ کے محتاج ہے, ایک لمحہ ایک ایک لمحہ حضور علیہ السلام اللہ کے محتاج ہے. حضور کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کی عطا ہے, ہمارا اہل سنت کا عقیدہ ہے. ہم جب حضور کا وسیلہ بناتے ہیں یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہتے ہیں, جیسے امام احمد رضا نے کہا کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والے ہیں سچے ہمارے نبی, تو ہمارا اس وقت بھی عقیدہ مضبوط ہوتا ہے کہ اصل خالق حقیقی بھی اللہ ہے, مالک حقیقی بھی اللہ ہے, مالک پہ ذات بھی اللہ ہے. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے آگے جب جھولی پھیرائیں گے, رسول اللہ جس اختیار سے دیں گے وہ اختیار بھی اللہ کا دیا ہے, جن خزانوں سے دیں گے وہ خزانے بھی اللہ کے دیے ہیں, جس اذن سے دیں گے وہ اذن بھی اللہ کا دیا ہے. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا خالق ہے اللہ, اللہ حضور سے جیسے چاہے کلام فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ پر یہ لازم نہیں تھا کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا احترام سے ذکر فرماتا, اہتمام سے ذکر فرماتا, وہ خالق ہے, وہ جیسے چاہتا ذکر فرما دیتا. لیکن مفسرین کہتے ہیں اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کا ذکر اتنے اہتمام اور احترام سے فرما کر یہ مثال قائم کی ہے کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں رسول اللہ سے بے تکلف ہو سکتا ہوں, کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں رسول اللہ کی بارگاہ میں بے باکی کا انداز اپنا سکتا ہوں, کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں اس مقام پہ ہوں, ایسا نسب ہے, ایسا حسب ہے, ایسی قدی ہے, ایسا علم ہے کہ اب میں ایسا مقام پہ پہنچ گیا ہوں کہ میں حضور سے بے تکلف بھی ہو سکتا ہوں, یا میرے پہ ادب کی وہ باؤنڈریز نہیں ہے. اللہ نے فرمایا قیامت تک آنے والی اللہ کی مخلوق جان لے کہ جب اللہ اللہ ہو کے رسول اللہ کا ایسے احترام سے ذکر فرماتا ہے تو کسی بندے کو بے تکلف ہونے کی اجازت نہیں ہے. خبردار, ہزار بار سوچ کے بات کر لا, یہ خالہ جی کا گھر نہیں, یہ بارگاہ ہے, مستوی ہے, اس کا ادب اللہ نے ان لوگوں پر فرض کیا. یہ مصطفیٰ کی ذات ہے جس کا ادب کرنا بھی فرض, جس کا احترام کرنا بھی فرض, جس کے نام کو بھی احترام سے لینا. میں آگے بیان کرتا ہوں, صرف ثواب کا کام نہیں, صرف واجب نہیں, قرآن کے مطابق فرض ہے کہ جب رسول اللہ کا نام لو تو احترام اور احترام کے ساتھ لیا جائے. اللہ اکبر, یہ مقام ہے میرے نبی کا. بھائی کیوں نہ ہو, جس ذات نے مرکز کائنات بنی, جس ذات نے دلیل توحید بننا تھا, جس ذات کے قول نے حجت بننا تھا, جس ذات کے فعل نے جو ہے وہ شریعت بننا تھا, جس ذات کو مرکز ایمان اللہ نے بنایا ہے, یہ کیسے ممکن ہے کہ اس کا احترام پھر نہ سکھایا جائے. اللہ اکبر. اللہ نے قرآن میں 26 نبیوں کا ذکر کیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب کتنا ضروری ہے یہ غور سے سننا. سب سے ضروری یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب کیا جائے. سب سے اہم تقاضا یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب ہو. اور کیا شان ہے, اور کیا مقام ہے, اور کیا احترام ہے, یہ ساتھ ساتھ سنتے چلے جائیں. اللہ نے قرآن میں 26 انبیاء کا ذکر کیا, کیونکہ ہم شان مصطفیٰ سننے اکٹھے ہوئے ہیں. میں آداب کی بھی وہ باتیں بتاؤں گا جس سے حضور کے فضائل اور شان آپ کے آگے نمایاں ہوتی ہے. 26 انبیاء کا ذکر فرمایا اللہ نے قرآن میں,
جس کے ساتھ بھی اپنے کلام کا ذکر فرمایا اس کے نام سے فرمایا. حضرت آدم سے کلام کیا تو قرآن میں موجود ہے کیا کہہ کے کیا, یا آدم کہہ کے کیا. حضرت موسیٰ سے کلام کیا تو یا موسیٰ کہہ کے کیا. حضرت داؤد سے کلام کیا علیہ السلام سے تو یا داؤد کہہ کے کیا. حضرت سلیمان سے کلام کیا یا سلیمان کہہ کے کیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا تو یا عیسیٰ کہہ کے کیا. لاہور والوں پورے قرآن میں اللہ نے میرے نبی کے نام کا تو بڑے اہتمام سے ذکر فرمایا لیکن کہیں میرے نبی سے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کے کلام نہیں کیا. کبھی یا ایھا النبی کہا, کبھی یا ایھا الرسول کہا, کبھی یا ایھا المزمل کہا, کبھی یا ایھا المدثر کہا. مفسرین کہتے ہیں نام سے نہ بلانے کی, القاب سے بلانے کی دو وجوہات ہوتی ہیں, یا کسی سے حد درجے کا پیار ہونا تو اس کو نام سے نہیں بلایا جاتا لقب سے بلایا جاتا ہے. ماں جیسا بھی ہو بچہ اس کو کبھی میرا چاند کہہ کے بلائے گی, کبھی میرا لال کہہ کے بلائے گی. کالا کلوٹا بھی ہو تو میرا چھوڑا شہزادہ کہہ کے بلائے گی. یہ تو یہ ہو گیا. اور دوسرا جس کا حد درجے کا احترام کرنا ہو, ادب سے بتانا ہو, اس کو نام سے نہیں بلایا جاتا بلکہ القاب سے بلایا جاتا ہے. بیٹا باپ سے جتنا بھی بے تکلف ہو باپ کو نام سے نہیں بلاتا بلکہ لقب سے بلاتا ہے. مرید جتنا چہیتا بھی ہو شیخ کا, اگر مرید ہے تو شیخ کو نام سے نہیں بلاتا القاب سے بلاتا ہے. اور قربان نہ جاؤں مصطفیٰ پر, قربان نہ جاؤں اپنے آقا پر, اللہ مثال قائم کر کے بتا رہا ہے. اور دنیا والوں اگر پیار کرنا چاہتے ہو تو آمینہ کے لال سے زیادہ قابل محبت کوئی نہیں ہے, اور اگر احترام کرنا چاہتے ہو تو فاطمہ کے بابا سے زیادہ قابل احترام اور کوئی نہیں. یہ شان ہے میرے آقا علیہ السلام. اب حضرت میرے امام, امام اہل سنت امام محمد رضا بریلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ اس بات کو میں تمہیں سمجھاتا ہوں. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ اگر کوئی بادشاہ ہو, شہباز صاحب اعلیٰ حضرت نے کیا خوب مثال سے سمجھایا. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اگر کوئی بادشاہ ہو, کسی بادشاہ کا دربار ہو اور اس میں اس کے بہت سارے وزیر مقرب بیٹھے ہوں, ایک مقرب آئے, ساری دنیا جانتی ہے نا کہ بادشاہ کا ہر مقرب خاص ہوتا ہے, ہر وزیر خاص ہوتا ہے, لیکن کہا ایک مقرب آئے بادشاہ اس کا نام لے کے اس سے بات کرے, دوسرا آئے بادشاہ اس کا نام لے کے بات کرے, تیسرا آئے بادشاہ اس کا نام لے کے بات کرے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اتنے میں ایک مقرب آئے تو بادشاہ کہے یا مقرب حضرت, وہ آئے تو بادشاہ کہے او چادر اوڑھنے والے, وہ آئے تو بادشاہ کہے او سونی صورت والے, وہ آئے تو بادشاہ کہے او کالی زلفوں والے, وہ آئے تو بادشاہ کہے او میری ساری سلطنت کا سلطان, وہ آئے تو بادشاہ کہے او وہ جس کا چہرہ میری نکاح کا مرکز رہتا ہے. تو دنیا سمجھ جائے گی نا یہ وزیر عام نہیں, سارے خاص ہیں لیکن یہ قاسم خاص ہے. کہا وہاں سمجھتے ہو تو یہاں کیوں نہیں سمجھتے, سب کو نام سے بلایا, ہمارے حضور کو القاب سے بلایا, تو ثابت ہو رہا ہے کہ خلق سے عالیا, عالیا سے رسول, سب رسولوں سے اعلیٰ. سمجھ آئی یا نہیں آئی؟ اس میں ہم کی تعظیم کے ملک رو کی عظمت کو قرآن میں دیکھ لو, بے لقب کا نام مبارک کہیں, بے لقب عظمت
خير لك من الأولى فرمایا لیکن کہیں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو نام سے نہیں بلایا جہاں بلایا القاب سے بلایا اچھا پہلے انبیاء علیہ السلام تمام کا بہت بلند رتبہ ہے تمام کا بہت بلند رتبہ ہے تمام کا بہت بلند مقام ہے بہت بڑا رتبہ ہے سوسین سے دیکھو تھوڑا کم نہیں سب کا بہت بڑا مقام ہے لیکن خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول
سب رسولوں سے اعلی پہلی امتوں نے جب اپنے انبیاء علیہ السلام سے اپنے نبیوں سے ذکر کیا تو ان کا نام لے کے کیا اور اللہ نے اس کو قرآن میں بھی ذکر فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم نے یا عیسیٰ کہہ کے ذکر کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا یا موسیٰ ہم ایک کھانے پہ صبر کرنے والے نہیں ہیں علماء بیٹھے ہیں پہلے انبیاء کا احترام بھی ہم پر فرض ہے لیکن جو درجہ احترام کا میرے مصطفیٰ کا ہے وہ سب سے بلند ہے پہلے انبیاء کی امتوں نے ان سے نام لے کے کلام کیا اور اللہ نے قرآن میں اس کا ذکر بھی فرمایا لیکن جب میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کسی نے نام لے کے کلام کیا اللہ نے قرآن نازل فرمایا سورہ نور کی آیت کا مطلع سے نازل فرمائی خبردار میرے حبیب علیہ السلام کو ایسے مت بلانا جیسے ایک دوسرے کو بلاتے ہو امام علوسی کہتے ہیں اس سے ثابت ہوا قرآن کی نص نے اس بات کو حرام کر دیا کہ کوئی رسول اللہ کو ایسا بلائے جیسے ایک دوسرے کو نام لے کے بلایا اللہ اکبر جب پہلے انبیاء پر باتیں ہوئی جواب کس نے دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بھی تو بات ہوئی تھی بخاری میں موجود ہے جواب ایک پتھر واضح کر رہا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر کی والدہ حضرت مریم سلام علیہا کا تہمت لگی جواب کس نے دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دیا حضرت یوسف علیہ السلام پر تہمت لگی جواب ایک شاہد نے دیا پہلے انبیاء کا بہت بلند رتبہ ہے لیکن اگر ان کے خلاف بات ہوئی تو یا وہ خود جواب دے رہے ہیں یا بے جان پتھر جواب دے رہا ہے یا بچہ جواب دے رہا ہے شاہد جواب دے رہا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا اللہ اکبر لیکن اب میرے نبی کے خلاف بات ہوئی وحی میں کچھ تاخیر ہوئی کچھ دن وحی کو آنے میں تاخیر ہو گئی ابو جہل کی بیوی نے بالخصوص اور کفار مکہ نے بالعموم اور منافقوں نے بھی ساتھ مل کے باتیں کرنا شروع کر دی بھائی ان کا خدا تو ان کو چھوڑ چکا ہے ان کا رب ان کو چھوڑ چکا ہے ان کا اللہ ان کو چھوڑ چکا ہے جب انہوں نے یہ رٹ لگا لی نا رسول اللہ کے خلاف بات ہوئی اللہ نے کہا کوئی اور جواب نہیں دے گا حبیب میرا ہے تو جواب بھی میں خود دوں گا کہا وقت حبیب تیرے سونے چہرے کی قسم والعین اذا سجا فخر الدین راضی کہتے ہیں تقریر یہ ہے حبیب تیری کالی زلفوں کی قسم اب یہاں سوال یہ ہے شہباز صاحب پیرک کہہ دیتا نا ما وقت آتا رب تو کب ہما کلا حبیب میں نے تیرے رب نے تجھ کو نہیں چھوڑا لیکن پہلے کہا وقت تو ہا کہا یہاں قسمیں کیوں اٹھائی کہا قسمیں اس لیے اٹھا رہا ہے کبھی فرمایا وقت تو ہا تیرے چہرے کی قسم کبھی کہا والعین اذا سجا تیری زلفوں کی قسم کہیں کہا لا امرکا تیری عمر کی قسم کہیں فرمایا وقیل ہی تیرے قال کی قسم کہیں فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد اس کی تفسیر میں سیدنا فاروق کے اعظم فرماتے ہیں اللہ نے ہمیں ایسا عطا دیا ہے کہ اللہ حضور کے پاؤں کے ساتھ لگنے والی مٹی کی قسم اٹھاتا ہے کہیں فرماتا ہے والعصر حبیب سنبھالے کی قسم کبھی فرماتا ہے تیرے معراج میں آنے کی قسم کبھی کہتا ہے تیرے واپس جانے کی قسم کبھی کہتا ہے تیری سواری کی قسم کبھی کہتا ہے سواری جب بھاگتی ہے بھاگ کے ہانپتی ہے اس کے ہانپنے کی قسم کبھی فرماتا ہے سوڑے تو تو ہے تیرے نوکر جب گھوڑا بھگاتے ہیں نا ان کے بالوں سے خون اڑتی ہے اترنے والی دھول کی قسم آپ سنو ما وقت کا رب تو کب ہما کلا بعد میں کہا پہلے قسم اٹھائی تاکہ دنیا خود غور کرے جو ان کے چہرے کی قسمیں اٹھائے ان کی زلفا کی قسمیں اٹھائے ان کی عمر کی قسم اٹھائے ان کے پاؤں کے ساتھ لگنے والی پٹی کی قسم اٹھائے وہ انہیں چھوڑے گا کیا حبیب آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا یہ احترام ہے میرے مصطفیٰ کا اللہ خود جواب دے رہا ہے کافروں کا جواب یہاں مکمل ہو ما ودا کا رب کا دما کر آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا کافروں کا جواب پورا ہو گیا لیکن آگے اللہ فرماتا ہے حبیب اللہ اکبر ولا صوبا ولا والليل اذا سجى ما ودا ربك وما قلى
وللآخرة خير لك من الأولى. حبيب یہ کہتے ہیں چھوڑ دیا ہم تو ہر لمحے تمہاری شانوں کو بڑھاتا جا رہے ہیں. امام فخر الدین رازی کہتے ہیں یہ تو بتا دیا کہ بڑھا رہے ہیں یہ نہ بتایا کہ کتنا بڑھا رہے ہیں یہ اگلی بات سے پتا چل رہا ہے. اگر کوئی کہے کتنا بڑھائے گا کہا ولا سوا یعطیک ربک فترضى. حبیب اتنا دوں گا کہ تجھے راضی کر ڈالوں گا. کہا اللہ نے بتا دیا اب کتنا بڑھانا ہے یہ فیصلہ اللہ مصطفیٰ کو دے چکا ہے. حبیب جب تک تو راضی نہیں ہوتا تجھے دیتا جاؤں گا دیتا جاؤں گا. ساری دنیا اس کی رضا چاہتی ہے ساری دنیا اللہ کی رضا چاہتی ہے لیکن اللہ فرماتا ہے ساری دنیا مجھے راضی کرنا چاہتی ہے حبیب میں تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں. کیا خوب کہا اعلی حضرت نے خدا کی رضا جیسے تو پڑھ چکے ایک بھائی بلا مصطفیٰ صاحب کبھی اگر مل جائے تو یقینا آپ سب حضرات بھی مل کے شامل ہوں. خدا کی رضا چاہتے ہیں تو اعلیٰ خدا کی رضا چاہتے ہیں تو اعلیٰ خدا چاہتا ہے رضا محمد خدا چاہتا مانگنا سکھایا بڑا غور سے سننا ماشاءاللہ میدان بالکل بھر چکا ہے باہر لوگ ہیں ہزاروں کا مجمع ہے. اس علاقے میں لوگ حضور سے بڑا پیار کرتے ہیں یہ سارے ماشاءاللہ اس علاقے میں رہنے والے ادھر اس علاقے کے رہنے والے لوگ ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے اظہار محبت کی خاطر حاضر ہیں. ہمارے شیخ کامل نے عشق مصطفیٰ کا جام بھر بھر کے ان کے دلوں میں اتارے ہیں. ایک بار میرے ساتھ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے اعلیٰ حضرت کا یہ انداز اپنانا ہے ہاتھوں کو حضور کی بارگاہ میں پھیلا کیا مانگنا سکھایا اللہ سے کیسے مانگا اور پھر حضور سے کیسے مانگا. جناب محمد علامہ اقبال کہا جاتا ہے
عشق اور محبت پر حضور کی ذات سے پھوٹتی. اللہ اکبر. اعلی حضرت کا یہ کلام قلندر لاہور علامہ اقبال کے سامنے پڑھا جاتا تھا. علامہ اقبال نے کہا یہ مکتب پھر پڑھنا جو نعت خواں پڑھ رہا تھا اس نے پھر پڑھا رضا پل سے اب عجز کرتے کے ذریعے کہ ہے رب سلم صدائے محمد. علامہ اقبال نے کہا پھر پڑھو اس نے پھر پڑھا. علامہ اقبال نے شہباز صاحب اسی میں دو شعر کہے تھے. تماشا تو دیکھو کہ آتش دازا لگائے خدا نبی. خبردار میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آواز کو بھی اونچا نہ کر. اس کے بعد سیدنا صدیق اکبر ادب سکھا رہے ہیں. سیدنا صدیق اکبر افضل البشر بعد از انبیاء بالتحقیق. سیدنا صدیق اکبر کنکریاں منہ میں رب کے حضور کی بارگاہ میں بیٹھے. کسی نے پوچھا ابو بکر یہ کیا کر رہے ہو منہ میں کنکریاں رب کے حضور کی بارگاہ میں بیٹھے ہو. کہا اس آیت کے بعد مجھے احتراب کی انتہا کا اندازہ ہوا ہے. میں کنکریاں اس لیے رکھ کے آتا ہوں غیر ارادی طور پر بھی حضور کی بارگاہ میں آواز اونچی نہ. اللہ اکبر. فرمایا کہ حبیب کی بارگاہ میں آواز اونچی کر لی یا ایسے بلا لیا جیسے ایک دوسرے کو بلاتے ہو حبیب کی بے ادبی کر دی تو انتہ بتا اعمالکم وانتم لا تشعرون تمہارے سارے اعمال ضائع کر دیے جائیں گے اور تمہیں خبر بھی نہیں ہوگی. اللہ دنیا میں بڑے بڑے بادشاہ گزرے بڑے بڑے بادشاہ گزرے لیکن اور ان کے اپنے اپنے دربار کے اپنے اپنے قوانین تھے کس انداز میں بادشاہ سلامت کو حاضری دینی ہے. آج بھی بڑے بڑے اعوان ہیں ہم نے بھی بڑے دیکھے ہیں اور بڑے عہدے بھی دیکھے ہیں بڑے جاتے بھی دیکھے ہیں. اپنے اپنے قوانین ہوتے ہیں حضرت والا کو سلام کرنے کے سمجھ آ رہی ہے یا نہیں. اپنے اپنے پروٹوکول ہوتے ہیں اپنی اپنی جو ہے وہ دھومے سب نے خود رچائی ہوتی ہے لیکن بڑا فرق ہوتا ہے ان کے بارگاہ میں کیسے حاضر ہونا ہے بادشاہوں کی اس کے قانون وہ خود بناتے ہیں خود سکھاتے ہیں اور وہ ادب تب تک رہتا ہے جب تک وہ صاحب سیٹ میں رہتے ہیں. سیٹ نہیں تو سارے ششکے گئے سیٹ نہیں تو ساری موجیں گئی یا دنیا سے گئے تو سارے ششکے گئے. اب نیا لیڈر آتا ہے نئے قانون ہوتے ہیں نئے پروٹوکول ہوتے ہیں نیا حکومت ہوتی ہے نیا سکہ ہوتا ہے لیکن پتا ہے ایک دربار ایسا بھی ہے بڑے بڑے بادشاہ جہاں کی دریوں سے کری کرتے ہیں کوئی لمحہ اس دربار کی اجازت کے بغیر آتا نہیں ہے اور اس دربار کی اجازت کے بغیر جاتا نہیں ہے. فرشتے جہاں ادب سے سلام کرتے ہیں جنات جہاں شہد کے ہوئے حاضر ہوتے ہیں بڑے بڑے غوث قطب ابدال جہاں جھاڑو مارتے ہیں اور رسول اللہ کے غلام جس کے آداب بادشاہ خود نہیں سکھاتا بلکہ جس کے آداب اللہ سکھاتا ہے جس کی کرسی کبھی جائے گی نہیں قیامت کے دن بھی اگر کرسی بچے گی تو اس بادشاہ کی بچے گی. پتا ہے وہ بادشاہ کون ہے وہ بادشاہ ہمارا بادشاہ اللہ نے ہمیں ایسا بادشاہ دیا پھر احترام کیسا سکھایا قرآن میں اللہ تعالیٰ سکھا رہا ہے اور حبیب علیہ السلام کی حد درجے کی تعظیم کرو. ہم ایسے ہی تو نہیں کہتے جیسے میرے سرکار انجلی لہوری ہو ہاتھ اٹھاؤ یہ بحری اٹھاؤ ان کو لگا کے جتنے اشاک بیٹھے ہو ہاتھ اٹھاؤ اور ہاتھ اٹھا کے آواز پہ آواز ملا کے کہو جیسے میرے سرکار. نہیں نہیں نہیں
وہ تو ہم جیسے ہیں ہوگا کوئی تمہارا جو تمہارے جیسا ہو ہمارے کے بارے میں تو مولا علی نے بتایا ہے لا مرا قبلہ ولا بعدہ مثلہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ آپ جیسا سونا نہ آج تک کسی نے دیکھا اور آپ جیسا نہ کوئی قیامت تک دیکھ سکتا ہے ہاتھ اٹھا کے کہو کسی کو دولت پہ ناز کسی کو شہرت پہ ناز کسی کو اقتدار پہ ناز اور لاریو اب سے زیادہ ناز کرنا کیا کسی کا بنتا ہے تو نبیوں کا سلطان ہے وہ ہمارا نبی جب سے نقلی کے کل عالم ہے وہ ہمارا نبی دینے والا ہے سچا اور تمہیں پتہ ہی نہیں کس کا لڑ لگے ہو خدا کی قسم تمہیں اپنی قدر نہیں ہے اللہ نے ہمیں وہ عطا دیا ہے انبیاء ہاتھ اٹھا کے کہتے تھے یا اللہ تو نے جو دیا تیرا شکر پر ہاتھ پھیلا کے کہتے ہیں محمد رسول اللہ کو امت بنا ایک بار ہاتھ اٹھا کے دو جیسے میرے یوں تو یوسف بھی ہے موسیٰ بھی ہے عیسیٰ بھی ہے لیکن جیسے میرے سر میں تو اکثر سوچتا ہوں میں اکثر جب اعلی حضرت کا یہ شعر پڑھتا ہوں نا کلیم و نجی مسیح و صفی صدیر سے کہیں کہیں بلی مجھے لگتا ہے اعلی حضرت کا قیامت کے دن بھی کسی کونے میں کھڑے ہوں گے لوگوں کو پکڑ پکڑ کے پوچھ رہے ہوں گے کلیم و نجی مسیح و صفی صدیر سے کہیں کہیں بھی بلی یا بے خانداری یہ خلق پھیری کہاں سے کہاں یا رسول اللہ تمہارے لیے مجھے تو لگتا ہے قیامت کے دن میں شہباز صاحب ہمیں بڑا مزہ آنے والا جب سارے بیٹھے ہوں گے اور ہم لوگوں کو کہیں گے آج سب کو دیکھو اور پھر بتاؤ جیسے میرے سے شیخ کا کوٹ بحریہ ٹاؤن میں آپ لوگوں نے دل خوش کیا شہباز صاحب پوچھ رہے تھے بحریہ ٹاؤن میں بھی لوگ ہوں گے میں نے کہا دیکھنا وہاں تو لوگ حضور سے کیسا پیار کرتے ہیں شیخ کا کوٹ والوں ہاتھ اٹھا کے کہو
اللہ نے فرمایا وَتُعَذِّرُهُ وَتُوَقِّرُهُ، اور میرے حبیب علیہ السلام کی حج درجے کی تعظیم کرو اور توقیر کرو. اب یہاں پر حضرت سعید کی تفسیر ہے، مفسرین نے بڑی خوبصورت بات کی. شہباز صاحب، امام مبرک کہتے ہیں اس سے مراد ہے کہ حضور کی شان بیان کرنے میں مبالغہ کرو. کیا کرو؟ حضور کی تعظیم میں مبالغہ کرو. اور حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی کہتے ہیں کہ مبالغہ ممکن ہی نہیں ہے. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ اقابرین نے کہا اہل سنت کے کہ دونوں ٹھیک کہتے ہیں. کہا بھئی یہ کیسے ممکن ہے؟ ایک کہہ رہے ہیں وَتَعَذِّرُوا هُوَ تُوَقِّرُوا، امام مبرک کہہ رہے ہیں حکم ہے کہ مبالغہ کرو، تعظیم مستحب ہے. اور شاہ عبدالحق محدث دہلوی کہہ رہے ہیں مبالغہ ہو ہی نہیں سکتا. ایک کی بات ٹھیک ہوگی، ہم کہا نہیں دونوں کی بات ٹھیک ہے. پہلے آپ کو شاہ عبدالحق کی بات سکھاتا ہوں. حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں مبالغے کا ایک معنی ہے حد سے آگے نکل جانا. حضرت شاہ عبدالحق کہتے ہیں کہ بایزید بستامی کا قول سنو، ہم نقشبندیوں کے پیر ہیں، ہم نقشبندیوں کے شہر ہیں. آقوتا داتا علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کہا ہے کہ میں نے جس ذات سے عرصہ طویل روحانی استفادہ کیا اس کا نام بایزید بستامی ہے. اور ہم نقشبندیوں کے پیر طریقہ تھے، ہم نقشبندیوں، ہمارے سلسلے میں مشائخ میں ان کا نام آتا سیدنا سید الطائفہ حضرت بایزید بستامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اولیاء کی جماعت کے سلطان. حضرت شاہ عبدالحق کہتے ہیں ان کی بات نہیں دیکھی. حضرت بایزید بستامی کہتے ہیں کہ عظمت مصطفیٰ، اچھا دلیل دی ہے شاہ عبدالحق نے، پہلے شاہ عبدالحق کا مطلب بتایا. شاہ عبدالحق کہتے ہیں مبالغہ ممکن ہی نہیں ہے. کہا کیوں؟ کہا مبالغہ کہتے ہیں حد سے آگے بڑھ جانے کو. اور کہتے ہیں بایزید بستامی نے سمجھایا نہیں ہے، عظمت مصطفیٰ کی تو کوئی حد ہے ہی نہیں. نہیں سمجھے، کہا مبالغہ اس لیے ممکن نہیں ہے، عظمت مصطفیٰ کی تو کوئی حد ہے ہی نہیں. جس چیز کی اللہ نے تخلیق ہی نہیں کی اس سے آگے کیسے بڑھا جا سکتا ہے؟ اور یہ قاعدہ ذہن رکھنا ہے، حضور عبد ہے اللہ معبود ہے، حضور مخلوق ہے اللہ خالق ہے، حضور اللہ کے محتاج ہے اور اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے. یہ قاعدہ ذہن میں رکھنا، پھر تو عظمت مصطفیٰ کی تو کوئی حد ہے ہی نہیں. لیکن حضرت امام مبرک کہہ رہے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ مبالغہ کرو. اب وہ کہتے ہیں مبالغہ کا ایک معنی ہے جان سے بیان کرنا، دل سے بیان کرنا. یعنی جب حبیب خدا کی تعریف کی باری آئے تو ڈنڈی نہ مارنا، حبیب خدا کی تو تعریف کی باری آئے ہم بھی مانتے ہیں کر کے آگے بھاگ نہ جانا، رکنا، صحیح سے حد ادا کرنے کی کوشش کرنا. کر تو کوئی سکتا نہیں ہے. آپ نہیں سمجھے، حضرت امام مبارک نے سمجھایا، کہا کہ اس سے مراد یہ ظاہر ہے حدیث میں تو اضافہ نہیں ہو سکتا، لیکن اب وہ کہہ رہے شان بیان کرتے ہوئے مبالغہ تو. امام مبارک کہتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ جیسا حضرت جابر نے حدیث میں بیان کیا، بخاری میں موجود ہے، بخاری میں موجود ہے، حضرت جابر کہتے ہیں ہم حضور کے ساتھ سفر کرتے تھے، پانی ختم ہو گیا. حضور علیہ السلام کے پاس صحابہ گئے، یا رسول اللہ پانی ختم ہو گیا. حضور نے اپنا دست مبارک اٹھایا، پانی کے چشمے انگلیوں سے نکل گئے. حضور نے ایک جام میں ڈالا، وہ جام بھر گیا. حضرت جابر کہتے ہیں کہ ہم سب نے پانی پی لیا، ہم سب نے وضو کر لیا، ہم سب نے دل بھر کے پانی بھی پی لیا، ہمارے جانور بھی سیراب ہو گئے، پانی ختم نہ ہوا. پوچھنے والے نے پوچھا جابر تم تھے کتنے؟ ایک جام سے سب نے پانی پی لیا، وضو کر لیا، جانور بھی سیراب ہو گئے، ایک سے تو ایک کا پیٹ نہیں بھرتا، تم تھے کتنے؟ اللہ اکبر. حضرت جابر نے کہا کیا بات کرتے ہو؟ اب جواب کیا تھا؟ 1500، کیونکہ 1500 صحابہ تھے. کیا 1500 کہنے میں معجزہ کم ہو رہا تھا کہ ایک جان سے 1500 نے پانی پی لیا، پانی ختم نہ ہوا، معجزہ کم نہیں ہو رہا؟ لیکن اللہ فرما رہا وَتُعَذِّرُوا هُوَ تُوَقِّرُوا، امام مبرک کہہ رہے ہیں اسے حکم ہے مبالغہ کرو. اور مبالغہ کیسے کرنا ہے وہ امام مبرک بتا رہے ہیں، اس حدیث سے پتا چل رہا ہے.
حضرت جابر نے سیدھا یہ نہیں کہہ دیا 1500 تھے، حضرت جابر نے کہا کیا بات کرتے ہو، اگر ہم 1,00,000 بھی ہوتے نا کالی ختم نہ ہوتا، ہم تو صرف 1500 تھے۔ یہ ہے مبالغہ کرنا، مجھے مبالغہ کرنا۔ حضرت جب عروہ بن مسعود کو، یہ مبالغہ کیا ہے قبلہ، جب عروہ بن مسعود کو بخاری میں موجود ہے بھیجا کفار مکہ نے اپنا سفیر بنا کر، جاؤ حضور سے ڈائلاگ کر کے عہدے بھی ہمیں گیا، ڈائلاگ کر کے واپس آ گئے۔ عروہ بن مسعود ابھی مسلمان نہیں ہے، اس وقت تک مسلمان نہیں ہے، کفار مکہ کا بھیجا ہوا سفیر ہے۔ آپ اسے بتایا یہ بات چیت ہوئی حضور سے، بات ختم ہو گئی تو عروہ بن مسعود نے کہا ایک مشورہ دو، کہا دو کہ ان سے مقابلہ کرنا بھول جاؤ، ان سے ٹکر نہ لینا، ان سے مقابلہ کرنا تمہارے بس کی بات نہیں ہے۔ کہا ہم نے تجھے سفیر بنا کے بھیجا تھا، تو ناتواں بن کے آ گیا ہے، یہ بتا ایسا کیا دیکھ کے آیا ہے، کیا ان کے پاس بہت بڑی فوج ہے؟ نہیں وہ تو تمہارے پاس زیادہ ہے، جنگی سامان ہے، کہا وہ بھی تمہارے پاس زیادہ ہوگا۔ کہا پھر ایسا کیا دیکھ کے آئے ہو؟ کہا میں نے بڑے بڑے دربار بھی دیکھے ہیں، بڑے بڑے بادشاہ بھی دیکھے ہیں، کیسرا کسرا کے محلات بھی دیکھے ہیں، خدا کی قسم جیسی محبت محمد رسول اللہ کے غلام اپنے نبی سے کرتے ہیں ایسے کسی بادشاہ کے پاس غلام نہیں۔ ایسا کیا دیکھ آئے ہو آپ حضرت، یہ مبالغہ کیا ہے، ایسا کیا دیکھ آئے ہو؟ بخاری میں موجود ہے، اس نے کہا کہ میں نے دیکھا حضور نے لواب دہن اپنا تھوک مبارک، لواب دہن مبارک پھینکنے کا ارادہ کیا، حضور کا تھوک مبارک سے نکلا، اس سے پہلے وہ زمین میں گرتا صحابی تھوڑا ہاتھ میں لیا اور چہرے سے نل گیا۔ کہا زمین حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتی رہ گئی، کاش ایک قطرہ بھی مجھ میں گر جائے، صحابہ نے ایک قطرہ بھی زمین پہ نہ گرنے دیا، حضور کے وضو کا پانی ہاتھ میں لینے کے لیے ایسے دوڑ لیتے جیسے کوئی خزانے لٹائے جا رہے ہو۔ حضور کے وضو کا پانی جس کو مل رہا ہے، کوئی پی رہا ہے، کوئی چہرے سے مل رہا ہے، کوئی سینے سے مل رہا ہے، یہ بھی بخاری میں ہے، جس کو حضور کے وضو کا پانی نہیں مل رہا وہ اس صحابی کے ہاتھ سے ہاتھ لگا رہا ہے جس کے ہاتھ میں حضور کے وضو کا پانی گرا۔ پھر میں نے دیکھا کہ اللہ حضور کے منہ مبارک کاٹتا ہے، ایک بال بھی زمین پر نہیں گرا، صحابہ لے کے سینوں سے لگائے جا رہے ہیں۔ کہا جس آقا کہتے اس کے غلام ایسے پیار کرتے ہو، ان کے ساتھ مقابلہ کرنا تمہاری بس کی بات نہیں۔ اب یہاں پر میں سوال کرتا ہوں، صحابہ نے حضور کا تھوک مبارک اپنے منہ پہ ملا، لواب دہن مبارک بخاری میں ہے، حضور کے وضو کا پانی پی لیا بخاری میں ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بال مبارک کو اپنی دستاروں میں سی لیا بخاری میں موجود ہے۔ اب میں سوال کرتا ہوں، ذرا یہ بتائیے قرآن کی کس آیت میں لکھا تھا کہ ایسا کرو، کہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم فرمایا تھا کہ ایسا کرو؟ جواب وہ ہے جو اعلیٰ حضرت دے رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں عاشق کو بھی کبھی اپنے محبوب سے پیار کرنے کے لیے دلیل کی ضرورت ہوتی ہے، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اپنے محبوب سے پیار کرنے کے لیے دلیل مانگے؟ کہا نہیں، عشق خود استاد بن جاتا ہے اور عاشق کو رستہ سکھاتا چلا جاتا ہے۔ کہاں لکھا تھا قرآن میں، یہ حدیث میں کہاں آیا تھا کہ جب حضور آئے تو کعبے سے منہ ہٹا کے حضور کی طرف کر لو؟ لیکن کیا بخاری میں یہ حدیث نہیں ہے کہ حضرت صدیق اکبر نماز پڑھا رہے ہیں، حضور آ جاتے ہیں، صحابہ ہاتھوں پہ ہاتھ مار کے صدیق اکبر کو متوجہ کرتے ہیں کہ حضور آ رہے ہیں، التفت رعا رسول اللہ، ابو بکر پیچھے مڑتے ہیں، دیکھتے ہیں حضور آ رہے ہیں، نماز کی حالت میں حضرت صدیق اکبر حضور کی طرف منہ کر لیتے ہیں کعبے سے منہ ہٹا کے، حضور باقی دو رکعتیں مکمل فرماتے ہیں۔ پتا چلا کہ جب رسول اللہ کی تعظیم کی بات آئے تو جہاں شرک کا حکم نہ آ رہا ہو، واضح طور پہ بڑھ چڑھ کے حضور سے محبت کرنا اور تعظیم کرنا، یہی تو شریعت کا تقاضا ہے۔ لیکن شرک کی تعریف میں بھی کسی کی ایجاد کردہ نہیں ہوگی کہ کوئی تعظیم بھی کر لے تو شرک، کوئی بسم اللہ دینے والا بھی کرے تب بھی شرک، کوئی شفیع مانے تب بھی شرک، سمجھا گئی؟ شرک کی وہ نہیں ہوگی۔ ہم خالق حقیقی بھی اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے سوا کوئی خالق حقیقی نہیں،
مالک حقیقی بھی اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے سوا کوئی مالک حقیقی نہیں، ہم اللہ کے سوا ہر کوئی اللہ کا محتاج ہے، اللہ کسی کا محتاج نہیں۔ باقی اللہ نے حضور علیہ السلام کو جو اختیار دیا وہ ماننا ایمان کے تقاضوں میں شامل ہے۔ آخری بات دیکھ لیجیے، کون کون حضور علیہ السلام کا ادب کرتا ہے؟ اللہ کی کیا سب ادب کرتے ہیں، سب کا سب ادب کرتے ہیں، کسی کو دقت ہے ہاتھ اٹھانے میں تو خیر ہے، جو ادب کرتے ہیں ذرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کون کون حضور علیہ السلام کا ادب کرتا ہے؟ سب ادب کرتے ہیں۔ اب بتاؤ اگر کوئی شخص آئے، یہ سارے تقریباً آپ لوگ اس علاقے کے ہو اور تقریباً سارے کے سارے وہ جنہوں نے میرے شیخ اقامہ کے ہاتھ پر بیعت کر رکھی ہے، اگر کوئی آئے اور ہمارے شیخ کے پاؤں دبانا شروع کر دیا، آپ کیا کہو گے؟ بڑا بہادر مرید ہے۔ اگر کوئی پھر ہمارے شیخ کی جو ہے وہ پہاڑ ہو اور منا کے پڑھ رہا ہو، ویسے ہمارے شیخ نے اس سے منع کیا، ہم ہو یا نہ ہو ہماری منا کے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس رستے پہ چلو جو ہم نے سکھایا ہے، حضور کے نعرے لگاؤ، مناقب پڑھنی ہے تو صحابہ کی پڑھو، اہل بیت کی پڑھو، اللہ مناقب پڑھ رہا ہو، تعریف کر رہا ہو، پیر دبا رہا ہو، اب یہی مانے گا نا بڑا بہادر مرید ہے، لیکن ہمارا شیخ اس کو یہاں بیٹھ کے کہیں گے جاؤ وہ کام کر کے آؤ، وہ کہ نہیں یہ تو میں نہیں کرتا، بہادر کہو گے یا بے ادب کہو گے؟ سارے کیے پہ پانی پھر جائے گا، یہی بات ہے۔ اگر حضور کو مانتے ہو اور حضور کا ادب کرتے ہو تو پھر حضور کی بھی تو مانو، یہ کیسا ادب ہے؟ ہم حضور کو سب کچھ مانتے ہیں لیکن حضور کی ایک نہیں مانتے، اس کو ادب کہلایا جائے گا یا ریاکاری کہلائی جائے گی؟ ریاکاری کہلائی جائے گی نا، ادب تو وہ ہے جب حضور کو مانتے ہو تو حضور کی مانو، اور یہی حضور نے بتایا کہ جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، حضور فرماتے ہیں میں سب کی شفاعت کروں گا اور جنت میں لے کے جاؤں گا اپنی امت، سوائے اس کے جس نے انکار کیا۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ انکار کرنے والا کون ہے؟ حضور نے فرمایا جس نے میری سنت کا انکار کر دیا وہ انکار کرنے والوں میں ہوگا۔ اب اپنے دل کے دروازے پہ دست کرو، اپنے آپ سے سوال کرو کہ تم حضور کا ادب کرتے ہو یا خالی باتیں کرتے ہو؟ حضور کا ادب کوئی اتنا سستا سودا نہیں ہے کہ آپ چار باتیں کر لی اور بڑے عاشق رسول بن گئے، میلاد کی محفل میں آ گئے اور بڑے عاشق رسول بن گئے، نہیں، یہ بھی محبت کا انداز ہے اور محبت بڑھانے کا ذریعہ ہے اور اظہار محبت کا بہترین طریقہ ہے، لیکن اصل محبت اور اصل عشق یہ ہے پہلے حضور کی سنت پہ عمل، جو حضور نے کرنے کو کہا وہ کرو اور جس سے رسول اللہ علیہ السلام نے روکا اس سے رک جاؤ، جو حضور کی سنت سے جتنی محبت کرتا ہوگا وہ حضور سے اتنی محبت کرتا ہوگا، اور جو سنت سے جتنا دور ہوگا وہ دربار رسالت سے بھی اتنا دور ہوگا، کیونکہ اللہ نے جب حضور کے مقاصد بعثت کا ذکر فرمایا تو اہم ترین مقصد کا ذکر فرمایا تاکہ ان کی اطاعت کی جائے، تاکہ وہ کیا جائے جو یہ کرنے کو کہہ رہے ہیں اور اس سے رک جایا جائے جس سے یہ روک رہے ہیں، تو عاشق رسول ہونے کا جو دعویٰ کر رہا ہے اس کے لیے اب بلند چیز ضروری ہے وہ یہ ہے کہ وہ ہر وہ کام کرے جو رسول اللہ علیہ السلام نے کرنے کو کہا اور ہر اس کام سے رک جائے جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روکا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے اوپر اپنی خاص رحمت پر نزول فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنی رحمت کے تمام دروازے کھول دے، جس محبت سے شیخ دکوٹ کے حضرات اس محفل کا انعقاد کرتے ہیں میں ان سب سنگیوں کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور آپ حضرات آپ اس علاقے کے حضرات ماشاء اللہ جس عقیدت جس محبت اور جس وارفتگی کے ساتھ اظہار محبت فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ سب کے اوپر اپنا خاص فضل فرمائے اور آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے، اور آپ کا یہاں آنا اللہ تعالیٰ ان لمحات کو، یہ جو لمحات ہوتے ہیں یہ سارا وقت عبادت میں گزرتا ہے، اللہ اور رسول اللہ علیہ السلام کا ذکر خود ایک عبادت ہے، اللہ کا ذکر خود ایک عبادت ہے، اب جب حضور کی محبت بڑھ رہی ہوتی ہے، حضور کا ادب اور شریعت سیکھ رہا ہوتا ہے انسان، تو یقیناً یہ ایک اعلیٰ ترین عبادت نامہ اعمال میں مرتب ہو رہی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس وقت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ یاد رکھیے گا دو باتیں آپ سے اہم کرتی ہیں، ایک تو یہ کہ پاکستان ہمارا ملک ہے، ریاست مدینہ کے بعد
یہ وہ پہلی ریاست ہے جس کا قیام اسلام کے نظریے پہ ہوا ہے. ہم پاکستانی ہیں, یہ ہمارا ملک ہے, اور یہ وہ مقام ہے کہ جہاں بسنے والا ایک بچے سے لے کے بوڑھا تک رسول اللہ علیہ السلام سے اپنی جان سے بڑھ کے محبت کرنے والا ہے. میں آپ سب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیے گا کہ اپنے ملک کے اداروں کا اور اپنے ملک کے جو اہم اور وہ ادارے ہیں کہ جن کی ذمہ داری اس ملک کا دفاع کرنا ہے, کسی بھی اپنے ذاتی ایجنڈے یا اپنی ذاتی رائے کے ہونے کے باوجود آپ کو اس بات کا خیال کرنا ہے. آج یہ ہزاروں کا اجتماع ہے لاہور میں, اور میں آپ سب سے اور دنیا بھر میں جہاں سننا چاہ جا رہا ہے میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ حضرات کو اس بات کا ذہن میں رکھنا ہے کہ جو اس ملک کے ادارے ہیں, پاکستان کے ادارے ہیں, اور وہ ادارے جن کی ذمہ داری ہی اس ملک کا دفاع کرنا ہے, ان سے دشمنی تو وہ کرے گا نا جس کو اس ملک سے دشمنی ہے. وہ کرے باہر بیٹھ کے, باہر بھی وہ, سارے باہر والے نہیں, باہر بھی وہ کرے جس کو اس ملک سے دشمنی ہے, جس کو یہ اسلام کا قلعہ پاکستان دل سے کھٹکتا ہے وہ کرے. جو اس ملک سے محبت کرتا ہے, آپ اپنی سیاسی رائے رکھنی ہو یا اپنی جو بھی رائے رکھنی ہو اس میں آپ آزاد ہو, جو دل آئے کرے. لیکن جب اس ملک کے وہ ادارے جس طرح فوج پاکستان ہے جن کا کام اس ملک کا دفاع کرنا ہے, ان کے بارے میں کوئی ایسا انداز یا ایسا رویہ نہ اپنانا جس سے اغیار خوش ہو. اگر کوئی افواج پاکستان کے خلاف کھڑا ہوگا تو اس سے ظاہر ہے سب سے زیادہ تو وہ خوش ہوگا نا جو پاکستان کا دشمن ہے, جو پاکستان کی سرحدوں کا دشمن ہے, یا جو جس کو پاکستان کا دفاع جو مضبوط ہے وہ دل کو کھٹکتا ہے. یہ آپ سب کی ذمہ داری ہے کہ ان اداروں کے ساتھ آپ نے جو ہے اپنی سیاسی رائے میں آپ آزاد ہو, لیکن ان اداروں کا آپ نے لحاظ رکھنا. ابھی دیکھیے غالبا شہباز صاحب کل نیوی کے جوانوں کو شہید کر دیا گیا, آپ بتائیے اور کون ہے جو پاکستان کے لیے اس طرح اپنی جان دیتا ہے؟ کون سی مائیں ہیں جو اپنے بچوں کو چون کے کہتی ہو جاؤ ملک کی خاطر اپنی جان کو قربان کر کے آؤ؟ وہ اس افواج پاکستان کے جوانوں کی مائیں ہیں, ان کا جگرا ہے, اور وہ افواج پاکستان کا جوان ہے. تو 40,000 یا 60,000 کی تنخواہ کی خاطر نہیں, ابھی یہ جو کل نیوی کے جوانوں نے گوادر میں اپنی جان کا نذرانہ اس ملک کے لیے پیش کر دیا, کیا وہ 80,000 روپے کی تنخواہ کی خاطر کوئی جان دیتا ہے؟ نہیں, اس ملک کی خاطر جان کو قربان کیا. تو ایسی بات کرتے ہوئے یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ وہ سرحدوں پہ کھڑا فوجی بھی سن رہا ہے جو صبح و روز اپنی جان کو قربان کرنے کی خاطر ہے. اور دوسرا اہم ترین بات, یقیناً ہمارے مسلمان بھائی جو فلسطین میں اس وقت شدید مشکل کا سامنا کر رہے ہیں, ان کی خاطر دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کو اس مشکل سے نجات عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی جانوں کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ ان ماؤں جو کہ اپنے بچوں کو کھو رہی ہیں, وہ باپ جو اپنے بچوں کو خود جنازے اٹھا کے دفن کر رہے ہیں, اور وہ بچے جو اپنے والدین کو دفن کر رہے ہیں, وہ بیویاں جو بیوہ ہو رہی ہیں, وہ بچے جو یتیم ہو رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی اپنے غیبی خزانوں سے مدد فرمائے, اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو وحدت عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو ایک ہونے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسلام رسول اللہ کے نام پر, رسول اللہ کے نام پر اور دین اسلام کی سربلندی کی خاطر 1.5 ارب مسلمانوں اور 57 اسلامک کنٹریز کو ایک ہونے کی توفیق عطا فرمائے. دوران گفتگو مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو صرف کے دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. ہمارے شیخ قائم آپ سب کو ہمارے شیخ کا حکم ہے ایک کلام کے لیے, وہ انگلینڈ میں ہمارے ایک صدی ہیں, انہوں نے ہمارے شیخ کے سامنے پڑھا, ان سے سنا. ہمارے شیخ کا حکم ہے تو میں حکم کو پورا کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں اپنے شیخ کا حکم کی بجاوری کے لیے. آپ نے ہمارے ساتھ میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے. میں اپنے شیخ کے حکم پر یہ کلام ہوں. ہاں شاہ والا مجھے تیبہ بلا لو, شاہ والا مجھے تیبہ بلا لو,
بلا لو شان والا مجھے تیبا بلا لو شان والا مجھے تیبا بلا لو تیبا بلا لو مجھے تیبا بلا لو Oh,
قبول فرمائے ہمارے شیخ ربانی اپنے صدارتی کلامات اور ارشاد ساتھ سے آپ سب کو نوازیں اس کے بعد انشاءاللہ سلام علیکم